बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। इसराइल को अमरीकी फ़ौजी इमदाद पर इन्हिसार कम करना होगा। इसराइली वज़ीर आज़म पाकिस्तान के सालसी में अमरीका और ईरान के दरमियान जारी मुज़ाकरात से नाखुश इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का अमरीकी फ़ौजी इमदाद पर इन्हिसार के हवाले से अहम बयान सामने आ गया। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के दफ्तर से जारी बयान के मुताबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने एक बार फिर अपने मुल्क पर जोर दिया कि वो अपनी फौजी खुदमुख्तारी में इजाफा करे और अमरीका की फौजी इमदाद पर इन्हिसार कम करे। आलमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक नेतन्याहू ने मकबूजा मगरबी किनारे में एक तरबियती कोर्स के दौरान रिजर्व अफसरान से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैं अपने अमरीकी दोस्तों से मिलने वाली फौजी इमदाद की दिल से तारीफ करता हूँ, लेकिन हमें इस इन्हिसार से आज़ाद होने और अपना आज़ादाना असला साजी का नेटवर्क बनाने की ज़रूरत है। वाज़ेह है कि नेतन्याहू का मज़कूरा बयान 18 जून को उस वक्त सामने आया जब अमरीका और ईरान के दरमियान मशरिक़ वस्ता की जंग ख़त्म करने का इब्तदाई मुआहिदा हुआ। इसराइल में इस मुआहिदे के ख़िलाफ़ शदीद मुखालफत की गई। इसराइली वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि आज मैं कहता हूँ कि हमें अपने आज़ाद असला साजी के नेटवर्क की ज़रूरत है। हमें अपने हथियार खुद तैयार करना होंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा है कि किसी भी मुल्क को अपने हुर्मुज़ में जहाज़ों से टूल वसूल करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अबू ज़हबी में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए मार्को रूबियो का कहना था कि आपने हुर्मुज़ बैनुल अक़वामी आबी गुज़रगाह है और बैनुल अक़वामी कानून के तहत किसी मुल्क को इस पर टूल या फीस आयद करने का हक हासिल नहीं। इस मामले पर खित्ते में किसी को कायल करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि खित्ते के सब ममालिक का इस पर इत्फाक है। उन्होंने कहा है कि जब तक ईरान की हमायत याफ्ता ग्रोह इराक से मिसाइल और ड्रोन हमले जारी रखे हुए हैं, इस वक्त तक तनाज़ा का मुकम्मल खात्मा मुमकिन नहीं। उनका मजीद कहना था कि ईरान इनकलाबी तहरीक की बजाय आम रियासत बनने का फैसला करे तो तरक्की के बड़े मौका मिल सकते हैं। खित्ते में जब तक ईरानी प्रॉक्सीज हमले करेंगी, कशीदगी ख़त्म नहीं हो सकती। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि इराक से मिसाइल और ड्रोन हमले इलाक़ाई अमन के लिए बड़ा ख़तरा हैं। इराक में भी हमास हिजबुल्लाह जैसे गिरोह दहशत गर्दी में मुलव्वस हैं। अमरीका ईरान बातचीत में ये मौजू भी जल्द ज़ेर बहस आएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ट्रंप की मकबूलियत कम होकर 34% रह गई। अमेरिका और ईरान के दरमियान हालिया कशीदगी और फौजी कार्रवाइयों के बाद अमेरिकी आवाम की राय में वाज़िया तकसीम सामने आ गई। रॉयटर्स के ताज़ा सर्वे के मुताबिक एक बड़ी तादाद का ख्याल है कि इस जंग के नतीजे में अमेरिका पहले के मुकाबले में कमज़ोर हुआ है, जबकि निस्बतन कम अफराद इसे अमेरिकी ताकत के इजहार के तौर पर देखते हैं। हालिया सर्वे के पोल के नताज के मुताबिक 35% अमरीकी शहरियों का मानना है कि ईरान के साथ जंग और कशीदगी के बाद अमरीका की आलमी हैसियत और ताकत मुतासर हुई है और मुल्क पहले के मुकाबले में कमज़ोर नज़र आ रहा है। इसके बरअक्स सिर्फ 23% अमरीकियों ने राय दी कि इस तनाज़े के बाद अमरीका ईरान के मुकाबले में ज़्यादा मजबूत पोजीशन में आया है। सर्वे में जंग के माली और सियासी असरात से मुतल्लिक भी सवालात किए गए। नताइज के मुताबिक 52% अमरीकियों का कहना है कि ईरान के खिलाफ फौजी मुहिम और इस पर आने वाले अखराजात हासिल होने वाले नताइज के मुकाबले में मुनासिब नहीं थे। इन शहरियों का मौक़िफ़ है कि जंग पर खर्च होने वाले मसाइल को दाखिली मसाइल, मैशत, सेहत और दीगर अवामी शोबों पर सरफ किया जाना चाहिए। दूसरी जानिब 24% शुरा ने जंगी कार्रवाइयों को फ़ायदा मंद करार देते हुए कहा कि इससे अमरीकी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और खित्ते में अमरीका के असर रसूख को बरकरार रखने में मदद मिली। तहम बाकी शुरा ने इस मामले पर गैर जानिबदारी दी या कोई वाज़िया मौक़िफ़ अख्तियार नहीं किया। रॉयटर्स पोल में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अवामी मकबूलियत में भी कमी रिकॉर्ड की गई है। सर्वे के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत कम होकर 34% रह गई, जो उनकी दूसरी सदारती मुद्दत की कम तरीन सतह के बराबर है। सियासी मुबसरीन के मुताबिक खारजा पॉलिसी, जंगी अखराजात और अंदरूनी माशी चैलेंजेस अवामी राय पर असर अंदाज हो रहे हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान ने आलमी एटमी तवानाई एजेंसी को जोहरी तंजीबात के मुआयने से इनकार कर दिया।
ایران نے عالمی توانائی ایجنسی کو امریکی اور اسرائیلی حملوں سے متاثر ہونے والی اپنی جوہری تنصیبات کا معائنہ کرانے سے انکار کر دیا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے واضح کیا کہ حالیہ امریکی اور اسرائیلی حملوں سے متاثر ہونے والی جوہری تنصیبات کا معائنہ کرنے کے لیے عالمی جوہری توانائی ایجنسی کے معائنہ کاروں کو رسائی نہیں دی جائے گی۔ اسماعیل بقائی کا کہنا تھا کہ فوردو، نتنز اور اصفہان سمیت وہ تمام جوہری مراکز جو حالیہ حملوں میں نشانہ بنے فی الحال ایٹمی توانائی ایجنسی کے معائنہ کاروں کے لیے بند رہیں گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ ان حساس مقامات تک رسائی کا فیصلہ قومی سلامتی اور موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا گیا ہے۔ حملوں کے بعد تنصیبات کی صورتحال کا جائزہ متعلقہ ایرانی ادارے لے رہے ہیں۔ ایرانی حکام کا موقف ہے کہ غیر معمولی سیکیورٹی حالات میں متاثرہ جوہری مراکز تک بین الاقوامی معائنہ کاروں کی رسائی ممکن نہیں ہوگی۔ اسماعیل بقائی نے کہا ہے کہ فی الحال ایسی کسی بھی قسم کی نگرانی یا معائنے کا کوئی منصوبہ موجود نہیں ہے اور نہ ہی اس حوالے سے کوئی نیا طریقہ کار طے کیا گیا ہے۔ ایران جوہری عدم پھیلاؤ کے معاہدے کے تحت اپنے موجودہ طریقہ کار پر عمل جاری رکھے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں آبِ ہرمز کو کھلا رکھنے اور بحری ناکہ بندی نہ ہونے پر بھی اتفاق ہو گیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران نے طویل المدتی جوہری معائنہ کاری پر اتفاق کر لیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ معاہدہ جوہری شفافیت کو یقینی بنائے گا اور اتفاق نہ ہوتا تو مزید مذاکرات ممکن نہیں تھے۔ آبِ ہرمز کو کھلا رکھنے اور بحری ناکہ بندی نہ ہونے پر بھی اتفاق کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکی وزارت خزانہ سے جاری فنڈز خوراک اور طبی سامان کی خریداری کے لیے استعمال ہوں گے۔ ایرانی منجمد اثاثے ایک اکاؤنٹ میں رکھے جائیں گے جس کا کنٹرول امریکہ کے پاس ہوگا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ یہ رقم صرف خوراک اور طبی سامان خریدنے کے لیے استعمال کی جائے گی۔ ایران کے ساتھ مذاکرات اچھی سمت میں جا رہے ہیں اور یہ اقدام ایران کے لیے ایک انسانی امداد ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کے ساتھ ہونے والی پیش رفت کی بنیاد پر آبِ ہرمز کو کھلا رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تیل سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے ٹرمپ کا کہنا تھا کہ گزشتہ روز ریکارڈ 1,90,00,000 بیرل تیل آبِ ہرمز سے گزرا، جس کے بعد تیل کی قیمتوں میں کمی ہو رہی ہے اور دنیا اب پہلے سے زیادہ محفوظ ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران جنگ میں تباہ ہونے والے امریکی طیارے F-15 کے فائٹر پائلٹ کے ایرانی ڈرون سے متعلق اہم انکشافات نے کھلبلی مچا دی۔ امریکہ کا F-15 لڑاکا طیارہ ایرانی فضائی حدود میں اپریل میں گر کر تباہ ہوا تھا۔ طیارے کے دونوں پائلٹ نے ایجیکٹ کیا تھا، جنہیں بعد میں امریکی فوج نے اسپیشل آپریشن کر کے ریسکیو کیا تھا۔ امریکی میڈیا کے مطابق ایران جنگ میں تباہ ہوئے امریکی طیارے F-15 کے فائٹر پائلٹ نے اہم انکشافات کرتے ہوئے کہا ہے کہ نشانہ بننے سے پہلے دیکھا بہت سارے ایرانی ڈرونز نے جیلی فش کی فارمیشن بنائی ہوئی ہے، جیسے فضا میں ڈرونز کی بارودی سرنگ تھی۔ فائٹر پائلٹ نے بتایا کہ ایک بڑا ڈرون اوپر اور لاتعداد چھوٹے ڈرون اس کی ٹانگوں کی طرح اڑ رہے تھے۔ پائلٹ کے بیان سے امریکی حکام میں کھلبلی مچ گئی ہے۔ ماہرین کے مطابق اگر پائلٹ سچا ہے تو یہ ایران کی ڈرون صلاحیت میں ایک اعلیٰ جدت کا ثبوت ہے۔ ماہرین کے خیال میں ایران کو ڈرون ٹیکنالوجی میں چین اور روس کی معاونت حاصل ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روسی صدر نے یوکرین کے ساتھ امن مذاکرات پر آمادگی ظاہر کر دی۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے کہا ہے کہ روس اینکریج اور استنبول معاہدوں کے ساتھ ساتھ موجودہ زمینی حقائق کی بنیاد پر یوکرین کے ساتھ امن مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ سرکاری حکام کے ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے روسی صدر نے اس بات پر زور دیا کہ مذاکرات کا عمل یوکرین کی پہل پر ہی روکا گیا تھا۔ انہوں نے کہا ہے کہ روس استنبول میں طے پانے والے معاہدوں، انکریج میں زیر بحث آنے والے طریقہ کار اور سب سے بڑھ کر موجودہ زمینی حقائق کی بنیاد پر یوکرین کے ساتھ امن مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ صدر پوٹن کا مزید کہنا تھا کہ یوکرین روس کے اندرونی علاقوں پر حملے کر کے تعطل کا شکار امن مذاکرات کی ممکنہ بحالی سے قبل اپنے لیے سازگار حالات پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یاد رہے کہ روس اور یوکرین کے درمیان گزشتہ سال استنبول میں
امن مذاکرات کے 3 ادوار 16 مئی 2 جون اور 23 جولائی کو ہوئے تھے، جس کے نتیجے میں قیدیوں کا بڑا تبادلہ ہوا اور ممکنہ امن معاہدے کے لیے دونوں اطراف کے موقع پر مبنی خاکے تیار کیے گئے تھے۔ بعد ازاں امریکی ریاست الاسکا کے شہر اینکریج میں امریکی اور روسی صدور کی ملاقات ہوئی تھی، جس کے نتیجے میں ایک 28 نکاتی امن منصوبہ سامنے آیا، جسے بعد میں 20 نکات تک محدود کر دیا گیا تھا۔ تاہم کہا جا رہا ہے کہ یوکرین نے کسی بھی قسم کی علاقائی مراعات دینے سے انکار کر دیا تھا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔